मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ लोगों, ये कब्र जहन्नम के गढ़ों में से या तो एक गढ़ा है या जन्नत के बागों में से एक बाग है, और अमल तेरा है कि तेरे अमल इसको जन्नत के बाग बनाते हैं या ये अमल तेरे जो हैं ये इस जहन्नम का गढ़ा बना देते हैं। तो दोस्तों, ये जिंदगी मुख्तसर अता करके रब्बे कायनात ने पहचान कराई कि जहाँ जहाँ भी तू सजदा करेगा, जहाँ जहाँ भी तू मेरे महबूब के नक्शे कदम पर चलेगा, मैं तुझे एक एक कदम का सिला अता करूंगा। ला नुज़ीउ अजरल मुहसिनीन, कि हम नेकोकारों के अजर को जाया नहीं करते। तो दोस्तों, आका अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा किराम को दरमियान में बिठाकर पूछा, ऐ मेरे साथियों, मुझे ये बताओ कि यूनिक ईमान किसका है, आला ईमान किसका है, वो ईमान जिसकी मिसालें दी जाती हैं, वो ईमान किसका है। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम के इन आशिकों ने जवाब दिया, या रसूलल्लाह, हमारा ईमान यूनिक है और वो आला है। तो कायनात के ताजदार ने फरमाया, नहीं, तुम में से वो भी हैं कि जिन्होंने सूरज के मौजज़े देखे तो मुझ पर ईमान लाए, जो चांद के मौजज़े देखे तो मेरे ऊपर ईमान लाए, मेरे दरख्तों को चलते देखा तो मुझ पर ईमान लाए, और मेरे चेहरे का दीदार किया। नहीं, और बताओ, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की, सोनिया, हम नहीं जानते कि वो कौन लोग हैं। तो रब्बे कायनात के हबीब ने फरमाया, खुदा की कसम लोगो, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो लोग जिन्होंने मुझको देखा नहीं, जिन्होंने मुझको देखा नहीं, सिर्फ पैगाम उन तक पहुंचा तो उन्होंने मेरी जात पर अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए, अपनी औलादों को कुर्बान कर दिया, अपनी लज्जतों को कुर्बान कर दिया। उन लोगों का ईमान जो है वो यूनिक है, उन रब्बे कायनात ने उनके ईमान की मिसाल दी है। तो दोस्तों, हारून रशीद और उसकी बीवी एक दफा सुबह के वक्त वाक पे जा रहे थे, तो एक बहलूर दाना, एक अल्लाह का वली रेत के घर बना रहा था। हारून रशीद की बीवी आगे आगे थी और उस बहलूर दाना ने कहा, ले लो 2 रुपए में जन्नत का घर ले लो, 2 रुपए में। हारून रशीद की बीवी ने 2 रुपए का वो घर ले लिया, और हारून रशीद हैरान हुआ कि ये क्या तूने फकीर से खरीद लिया। रात हुई, उस हारून रशीद वक्त के बादशाह ने ख्वाब देखा। ख्वाब के अंदर क्या देखा कि एक जन्नत है और जन्नत के दरवाजे पे एक दारोगा खड़ा है। हर कोई उस जन्नत के दरवाजे के अंदर जो मकान, इतनी बड़ी कोठी है, उसके ऊपर उस औरत का नाम लिखा है जो कि हारून रशीद की बीवी है। सारे बंदे उस घर की जियारत कर रहे हैं। हारून रशीद भी अंदर दाखिल होने लगा, दारोगे ने रोक लिया, रुक जाओ, तू नहीं जा सकता। पूछा क्यों? ये तो मेरी बीवी का घर है। फरिश्ते ने कहा, बेशक तेरी बीवी का है, लेकिन तुमको इजाजत नहीं अंदर जाने की। हारून रशीद की जब आंख खुली, हैरान हो गया, उसने कहा ये क्या। वो सुबह दौड़ा बहलूर दाना के पास और बहलूर दाना से जाकर कहा कि बाबा, मुझे भी वो घर दो जन्नत में। बाबा ने कहा, मैं आज 2 रुपए में नहीं दूंगा। हारून रशीद ने पूछा, बाबा कल तो 2 रुपए का दिया, आज क्या कीमत है? बाबे ने कहा, आज इसकी आधी सल्तनत तेरी जो है वो इसकी कीमत है। आधी बादशाही में ये रेत का घर तुझे, जो जन्नत में तुझे एक महल मिलेगा, वो है। हारून रशीद ने कहा, मेरी बेगम को तो 2 रुपए में दिया और मुझे आधी सल्तनत में। तो बहलूर दाना अल्लाह के वली ने ये पैगाम दिया, लोगों अपने कानों की खिड़कियां खोलकर सुनना है। फरमाया कि उसने अनडिठा सौदा कीता सी, तू बेच के आया, उन्हें अनडिठा सौदा कीता सी। तो दोस्तों, जो अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा है, अपने फैसले अपने अल्लाह पे छोड़ देता है, अपनी ताकत होने के बावजूद बदला नहीं लेता, दरगुजर कर जाता है। क्या मेरे नबी से भी ज्यादा किसी को सताया गया? बोलो, आप जो आज दुनिया के अंदर दुखी हो कि मेरे साथ सास ने जुल्म किया, मेरे साथ नंदों ने जुल्म किया, मेरे मियाँ ने किया, मेरे रिश्तेदारों ने किया, अपने ताल्लुकात को छोड़ देते हो, आपने ताल्लुकात के साथ अरसदराज बोलते नहीं, नाराजगियों का इजहार करते हो, खामोश होते हो, उनके साथ गिले करते हो, तो क्या मेरे आका अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा किसी को तंग किया गया? कायनात के ताजदार के लफ्ज़ जिगर की कुर्बानियों को देखिए। हजरत इमाम हुसैन के पूरे कुंबे को कैसे चटियल मैदान के अंदर प्यासा ज़िबह किया गया। हजरत इमाम हुसैन ने अपने हाथों से अपने पूरे कुंबे को कुर्बान किया। इसके बावजूद दोस्तों, मेरे कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन जालिमों को भी माफ कर दिया जिन जालिमों ने आपके वजूद के ऊपर उजड़ी रख दी थी, आप पर पत्थर बरसाए, आपके रास्तों में को तकलीफें दी, आपको जगह जगह तकलीफ दी, कई तानाशाही की। तो दोस्तों, ये दुनिया 4 दिन की है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
کہ جو رشتوں کو توڑ دیتا ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، وہ جنت کی بو بھی نہیں سونگھ سکتا۔ یہ رشتے بہت پیارے ہیں، ان رشتوں کو نبھانے کی کوشش کیجئے، عفو و درگزر سے کام لیجئے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے معاف کرنا سکھایا۔ جب مکہ سے نکلے حضرت ابوبکر صدیق آپ کے ساتھ ہیں، تنہا چھپ کے نکل رہے ہیں۔ 10 سال کے بعد جب اس مکے کے اندر حاضر ہوتے ہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، 10,000 کا لشکر لے کر دشمن چھپ جاتا ہے، بغیر جنگ کے مکے کو فتح کر کے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال قائم کر دی۔ وہ لوگ جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر پتھر برساتے تھے، آج میرا محبوب بادشاہ بن کر مکے میں داخل ہوا۔ لوگ ڈر گئے، ابو سفیان جیسی ہستیاں بھی ڈر گئی، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دشمن کو یہ پیغام دیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے گا اس کو بھی معافی کا اعلان۔ یہ مثال قائم کر دی۔ رب کعبہ کی قسم، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار نے جو ہمیں طریقہ زندگی کا دیا ہم بھول گئے۔ کیا نماز پڑھنے کا نام اسلام ہے؟ کیا 5 وقت کے سجدے کر دیے تو یہ اسلام ہے؟ کیا حج 10 کر لیے تو یہ اسلام ہے؟ اپنے کانوں کی کھڑکیوں کو کھول کے سنو، اگر سکونوں کی تعلیم حاصل نہیں کی تو یہ پلیٹ فارم آپ کو میرے آقا کے پیغام پہنچانے کے لیے حاضر ہے۔ یہ محفل میلاد اسی لیے سجائی جاتی ہے کہ لوگوں کو پہچان ہو کہ میرے کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیغام دیا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار نے کیا پیغام دیا۔ دوستو، میرے دو جہان کے سردار نے 63 سال کی زندگی مکے مدینے میں گزاری۔ 63 سال کے اندر وہ لوگ جو اپنی بچیوں کو زندہ درگور کر کے فخر کرتے تھے کہ میں تو ایک بڑی بیماری تو بچ گیا، میرے گھر دھی جام پیسی میں زندہ درگور کر دیتی، اس دور کے اندر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لوگوں سنو، لوگوں سنو، میں کہتا ہوں کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ تو دوستو، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ پیغام دیا ہے۔ نمازوں کا نام اسلام نہیں، بار لوگاں دی عزت دے جنازے نکل رہے ہمن تسی اندر سجدے تے دے سجدہ، یہ اسلام نہیں۔ اسلام ایک پہچان ہے کہ میں بات کر رہا ہوں تو میں کس انداز میں بات کر رہا ہوں، کیا اگلے بندے کو تکلیف تو نہیں ہوگی، یہ جملہ جا کر اس کے اوپر تیر کی طرح تو نہیں لگے گا، میں اپنے ہاتھوں سے، اپنی زبان سے، اپنے وجود سے کسی کو تکلیف نہ دوں، میں لوگوں کے سامنے پھولوں کے بستر بچھا دوں، کانٹے نہ بچھاؤں۔ خدا کی قسم رب کہتا ہے کہ تیری عبادتیں ایک طرف اور تیرے ایک بندے کے راستے میں آسانیاں پیدا کرنا، یہ مقام عروج ایک طرف۔ یہ میرا بندہ مجھ کو بڑا پیارا ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ یہ میرا بندہ مجھ کو بڑا پیارا ہے، میں 70 ماؤں سے بڑھ کر اپنے بندے سے پیار کرتا ہوں۔ اس بندے کی تخلیق دیکھو کیسے بنایا، فرمایا خدا کی قسم میں ماں کے رحم کے اندر اس بندے کی اپنی مرضی کی صورت بنا دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ میں کیسے گوشت کا لوتھڑا بناتا ہوں، میں ہڈیوں پہ گوشت چڑھاتا ہوں، میں 9 ماں کے پیٹ کے اندر رکھتا ہوں، اور ماں کے پیٹ کے اندر غلاظت بھی ہے، میں وحدہ لا شریک ہوں، میں جانتا ہوں رب کعبہ کی قسم فی احسن تقویم میں نے کتنا خوبصورت انسان کو اس غلاظت سے دور رکھ کر دنیا میں بھیجا۔ یہ میرا بندہ ہے، یہ میرا بندہ ہے۔ تو دوستو، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کردار عطا کیا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنے سچے تھے ان کافروں کے درمیان کہ لوگ اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھا کرتے تھے، اور اگر پیغام اللہ کا دیتے تھے تو وہ نہیں مانتے تھے کہ نہیں تو سانو اے نہ منع کر، کیسے اپنے بتاں دی پوجا کرنی ہے، لیکن اے مندے ہاں کہ تو سچا ہے، پردہ تھا۔ لیکن دوستو، میرے رب کائنات نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دشمنوں کے درمیان میں رکھ کر سنوارا، اور لوگوں کے منہ سے یہ آواز نکالی رب کائنات نے کہ محمد الرسول اللہ جیسا کوئی ذات دنیا کے اندر نہیں۔ اور وہی لوگ جو اتنے دشمن تھے اپنے رشتوں کے، کیا اس وقت ماں نہیں سی ہوندی؟ کیا اس وقت باپ دا رشتہ کوئی نہیں سی؟ باپ بھی سی، ماں بھی سی، بہن بھی سی، بھرا بھی سی، لیکن احساس کوئی نہیں سی کہ ماں دا رتبہ کیا ہے، باپ دا رتبہ کیا ہے، ایدی عظمت کیا ہے۔ دھکا دے کے گھروں کٹ دے بنا، اور پتر کوئی نہیں سنبھالن والے، میں ہی ٹھیکا چکی ہے۔ انہیں کیا کسی کے حصے میں پلاٹ آیا تو کسی کے حصے میں دکان آئی، میں تو سب سے خوش قسمت رہا، میرے حصے میں میری ماں آئی۔ اے ماں دا رتبے نو تو سمجھے ہی نہیں کہ ماں کیا ہے۔
खुदा दी कसम अगर मां हाथ चुक लवे ते ओ तख्तों तो ताज उड़ा के रख दे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा मौला मूसा अलैहिस्सलाम दा पड़ोसी कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मूसा तेरा एक पड़ोसी है जेड़ा कसाई है, कसाई। आका अलैहिस्सलाम दा सदका मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा मौला ओ किथे? फरमाया फलान जगह ते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए, मैं ओदा अमल देखा कि ओ क्या करदा है। ओ गोश्त बेचदा सी, बेच के तो जदों गोश्त बच जांदा सी ना अच्छा जिहा ओ लेके घर जांदा है। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह दा नबी होके पीछे पीछे मैं इहदा अमल देखना चाहना कि रब दी बारगाह विच ए मेरा पड़ोसी किवें बन गया। मैं तो अल्लाह का नबी हो रहे तो गोश्त बेचने वाला है, ए किवें मेरा इसने मकाम पा लिया। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं घर गया, मैंने देखा कि उसने पहला जाके कपड़े चेंज किए, फिर मां नू पानी दिता, 100 साल दी सी, चारपाई उत्ते बैठी सी और उसने फिर जंगल चों लकड़ियां लियानियां, उन्हें अग बाली, उन्हें अग बालन तो बाद खाना बनाया, खाना बना के मां दे कोल आया, एक एक नवाला करके मां दे मुंह विच पा रहे, एक एक नवाला करके मां दे मुंह विच पा रहे है और मां दे पानी पिलाया। जदों मां दे फिर कदे मुंह हाथ दवांदा है, कदे ओदे चेहरे दे उत्ते अपना हाथ फेरदा है, प्यार दे नाल कोल बहंदा है, गल्लां करदा है, फिर ओदा चादर दुरुस्त करदा है, फिर मां हाथ चुक लैंदी है, कहंदी है मौला ए मेरा पुत्र है, थक हार के मजदूरियां करके आया है, मैं इहदे वास्ते रोटी पका के रखनी सी लेकिन मेरे कोल अखा कोई नहीं, मेरे वजूद दे विच ताकत कोई नहीं, बुढ़ापा मेरे उत्ते आ गया है, मैं की करा। लेकिन ए मेरा पुत्र मेरी खिदमत करदा है, मौला मैं होर कुछ नहीं मंगदी, मैं तेरा नबी जेड़ा मूसा है ना ओदा पड़ोसी मंगदी हां। मेरे पुत्र ने मेरे नबी दा पड़ोसी बना दे। तो दोस्तों खुदा की कसम मां वो हस्ती है, मां वो हस्ती है कि मूसा अलैहिस्सलाम जब रब कोलों वही लैण जांदे सन ते रब्बे कायनात दी पाक बारगाह दा सदका मां दुआ मंगदी सी। ते जिस दिन अज मूसा अलैहिस्सलाम दी मां कोई नहीं, जदों लैण गए वही ते रब ने फरमाया मूसा संभल के आवी, पीछे हाथ उठाने वाली मां कोई नहीं। और ये हकीकत है कि बीवी की नजर जेब पर होती है और मां की नजर बेटे के चेहरे पे होती है। बीवी कहती है मैनू खर्चा चाहिए, मैनू दे हर हाल दे अंदर, लेकिन मां कहती है मेरा बच्चा तू थक के आया, मजदूरी करके आया, पहले पानी दे दी। तो दोस्तों ए मां, ए बाप, ए बहन, ए भाई, ए बहुत खूबसूरत रिश्ते मेरे आका अलैहिस्सलाम दो जहान दे सरदार ने इन्होंने निभावन दा पैगाम दिता कि जैसे भी हैं इनके साथ निभा करो, इन्हां दे दुख सुख दे जामन हो जाओ, इन्हां दे नाल कोई किसी किस्म दा ऐसा अंदाज इख्तियार ना करो कि तुहानू एक दूजे दे चेहरे नू वेखण ते दूर हो जाओ। आखिरी जदों खुतबा दिता मेरे आका अलैहिस्सलाम मैदान अरफात दे अंदर खड़े होकर मेरे दो जहान दे सरदार ने फरमाया कि तुहाड़ियां इज्जतां एक दूजे दियां वास्ते हराम ने, कोई किसी दी इज्जत उते हरफ नहीं दे सकता, कोई तुहाडे खून हराम ने, एक दूजे दे भाईचारे नाल यानी एक इमारत की तरह तुसी हो, एक वजूद की तरह तुसी बन के रहो। जिस तरह अगर एक अख नू दर्द है तो पूरा वजूद मुतासर है। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम दो जहान दे सरदार इन्हां रिश्तियां नू निभावण दा पैगाम दिता। आपने दुश्मनां नू मुआफ कीता और दुश्मनां नू भी मुआफ करके पैगाम दिता कि लोगो ओ मुसलमान ही नहीं जिहदा दिल नरम ना हो, मुआफ कर दियो। अज दुनिया दे उत्ते तुसी एक दूसरे नू मुआफ करके इन्हां रिश्तियां नू निभाण दी कोशिश करोगे, मैं क़यामत वाले दिन तुहाडा हामी और नासिर बन जावांगा। जिस दिन नफ्सा नफ्सी दा आलम होवेगा, जिस दिन नफ्सा नफ्सी दा आलम होवेगा, आज वक्त है कि हम अपने सर को सजदे में रखकर उससे मुआफी के तलबगार हो जाएं। आज वक्त है कि अपने बोलन लग्या सोच लईए, क्योंकि जख्म वजूद दे मिट जांदे ने। खुदा दी कसम लोगो जुबान दे विचों निकले हुए लफ्ज़ां दे तीर कदे नहीं जे जख्म भरे और रूह दे उत्ते जख्म बन जाते ने। इस वास्ते हमेशा बोलन लग्या सोचो मैं ऐसी टोक ते नहीं मार रहा, मैं ऐसा लफ्ज ते नहीं बोल रहा जेड़ा अगले मेरे मुसलमान बहन भरा नू तकलीफ होवे। तो दोस्तों मेरे आका अलैहिस्सलाम दो जहान दे सरदार ने ये पैगाम दिता कि लोगों जब तुसी कह दिता अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ते हुण तुहाडा हक बनदा है, हुण तुहाडा हक बनदा है इस दिल दे अंदर मेरा नाम आबाद कीता जे ते हसद भी कट दियो, गिबत भी कट दियो, झूठ भी कट दियो। ए बीमारियां ने जड़ियां तुहाडे रूह नू तकलीफ देंदियां ने, ते अगर रूह बीमार होवे ते वजूद पूरा बीमार हुंदा है।
اس واسطے انہاں بیماریاں تو پناہ منگو اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی رضا دی خاطر اگر میاں دا ساتھ دے رہے ہو تو او دی رضا دی خاطر اگر بچیاں دی تربیت کر رہے ہو تو او دی رضا دی خاطر اگر ہمسایاں دے حقوق نبھا رہے ہو تو او دی رضا دی خاطر کہ مولا تیرا حکم ہے میں تیرے حکم کے تابع ہوں ہر ماں دی بچی دی عزت دی نگہبانی کر دے ہو تو او دی رضا دی خاطر تو دوستو جیڑا انسان برائی نو برائی کہے اور جیڑا سچائی نو سچائی کہے وہی مسلمان ہے رب کائنات نے فرمایا کہ جماعت ایسی ہوے گی کہ جیڑی برائی دا تو روکے گی اور اچھائی دا حکم دے گی تو دوستو او محمد رسول اللہ دی ہے امت ہے اج وقت ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ساڈے واسطے روندے رہے غاروں وچ جا کے روندے رہے ہر جگہ تے روندے رہے کہ مولا جدوں معراج نصیب ہوئی تے اس وقت بھی رب کائنات دی بارگاہ دے وچ پیش ہو کے فرمایا کہ اے میرے مولا میری گناہگار امت کو بخش دے میرے گناہگار امت کو بخش دے تے دوستو اج دنیا دے اندر اگر اسی نیکی دا کام کردے ہاں تے او دا سانو صلہ عطا ہوندا ہے یاد رکھو دنیا دے اندر دو کام ایسے نے پلے بن کے اج گل جانی ہے دو کام ایسے نے جنہاں دوں اسی وقت صلہ عطا کیتا جائے نمبر 1 اگر تسی آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات تے درود پڑھدے ہو تے او دا تانوں اسی وقت صلہ عطا کر دیتا جائے نمبر 2 اگر تسی اپنے والدین دے نافرمان ہو اور والدین نو بوجھ سمجھدے ہو والدین بڑھاپے دے اندر تواڈے کول آئے نے اگر انہاں دی تسی خدمت دے وچ تکلیف محسوس کردے ہو تے رب کعبہ دی قسم یاد رکھو اگر تسی گستاخی کیتی ہے تے تانوں اس گستاخی دی سزا دنیا دے اندر ملے گی کیونکہ تواڈے کول اولاد ہے اج تسی بھیڑا کرو گے کل تواڈی اولاد تواڈے نال اسی طرح دا حسن سلوک کرے گی جیڑا تسی اپنے والدین نال کیتا تے دوستو تقریباً دے گھر دے اندر تربیت بچیاں دی اس انداز دے نال کرو کہ جدوں بچہ سکول جائے وہ اپنی ماں دے ہاتھ چوم کے جائے تاکہ او بڑیاں ہویاں انہوں جھاکا نہ رہے کہ میں اپنی ماں دے ہاتھ کیویں چوماں تے دوستو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان دے سردار 6 سال دے سن تو آپ کی والدہ ماجدہ دنیا تو رخصت ہو گئی آپ نو پالیا حضرت ابو طالب دی بیوی حضرت فاطمہ نے حضرت فاطمہ چاچی سی چاچی نے پالیا اور آج ذرا جڑیاں چاچیاں نے اپنے غریباں نے چھاتی پا کے ویکھے میں چاچی بھی ہاں میں مامی بھی ہاں میں ماسی بھی ہاں میرے کردار میرے رشتے دے اندر کتنی منافقت ہے اور کتنی سچائی ہے یاد رکھو ایک ایک پائی دا بدلہ دینا اے جدو دفتر کھلن گے نیکیاں دے تے بدیاں دے خدا دی قسم جی میں عدالت لگی ہوئے تے انہوں کہوے ایک بندہ کہ تو جرم کیتا ہے نہ مننے تے جدو سامنے ویڈیو چل جائے تو پھر جگہ لگے گی چھپن دی ویڈیو چل جائے گی سامنے محشر دے دن کہ تو نے یہ کام کیا بتا یہ تو نے کیا انہوں تھے مقرن دی جگہ نہیں گئے تو دوستو او قیامت آمنی وہ حقیقت ہے رب کائنات دا وعدہ ہے کہ ایک دن آوے گا کہ وہ وقت آوے گا جدو سور پھونکا جائے گا اور زمین سکڑ جائے گی اور ہر انسان میدان عرفات کی طرف دوڑا چلا جائے گا کلو نفس ذائقۃ الموت ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھا یہ چہرہ میرے سامنے آ تو دوستو حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانیاں اے میرے محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کیا شہید ہونا تو علاوہ بھی شہادت کا درجہ مل سکتا ہے تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیوں نہیں جڑا انسان اپنے دل دے اندر 20 مرتبہ موت کو یاد کر لے وہ شہیدوں کے برابر ہے سبحان اللہ 20 مرتبہ موت کو یاد کرے کہ میں مرنا ہے میں یہ چہرہ اپنے رب دی بارگاہ بھی پیش کرنا ہے میں کسی نال کس انداز دا حسن سلوک کر رہی ہوں تو یاد رکھو دوستو ان عورتوں دی وجہ تو ہی بگاڑ بنے پے عورتوں دی وجہ تو بگاڑ ہے مرد اتنا ظالم نہیں جتنی ظالم ہے عورت ہے کیا وجہ ہے کیوں کیا وہ اس کی اپنی بیٹیاں نہیں ہوتی اپنی بیٹی واسطے تو کہندی ہے کہ جا داماد اچھا ہوئے تے اپنا پتر دے دو داماد بندا ہے پھر وہ اچھا بنے تے پھر ٹینشن بن جاندی ہے کیوں خدا کی قسم آج تم حق مارو گے چاہے وہ دولت کا حق ہے چاہے وہ محبت کا حق ہے چاہے وہ عزت کا حق ہے تو وہ تمہارا حق کل مفلوج کر لیا جائے گا یہ مکافات عمل ہے یہ دنیا مکافات عمل ہے ایک ہاتھ لے ایک ہاتھ دے اپنے آپ کو جھنجوڑنا ہے اپنے رشتیاں دی تمیز کرنی ہے تو دوستو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان دے سردار نے ان رشتیاں دے اندر احساس پیدا کر کے دکھایا بیٹیاں دے سراں تے عزتاں دیاں چادراں رکھیاں بیٹیاں دے مقام دیتے اور یاد رکھو او لوگ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے اس قدر دیوانے بنے کہ اپنے بچیاں نوں بھی لے کے حضور دی بارگاہ وچ حاضر ہو گئے تو دوستو اسی حضور دی محبت کردے ہاں کائنات دے تاجدار دے نال محبت کردے
سکتے ہاں انہوں دی سنت نو سکھنا ہے کہ کیویں اسی اپنی زندگی نو گزارنا ہے. یہی وہ زندگی تھی کہ انسان کو پتہ نہیں تھا کہ میں نے سجدہ کس کو کرنا ہے. خدا کی قسم ہواؤں دے اگے جھکدا پے, درختاں دے اگے جھکدا پے. او درخت جڑے پھل پہ دیندے نے انسان نو اپنی پہچان کوئی نہیں سی. انہیں کیا کہ تو محبوب دی پہچان کیا کرنی, تو رب دی پہچان کیا کرنی, تین تو اپنی بھی پہچان کوئی نہیں سی. پھر رب نے اپنے محبوب نو بھیج کے وہ پہچان کرائی. لوگو یہ درخت سجدہ کرنے کے لیے نہیں, تیری پیشانی اتنی سستی نہیں کہ درخت دے کے جھک جائے, تیری پیشانی اتنی سستی نہیں کہ چند دے کے جھک جائے, انہاں بدلاں دے کے جھک جائے. بدل تے تیرے اوتے سایہ کرن واسطے نے, درخت تینو پھل دین واسطے نے, جانور تے تیری سواری نے. تو کنا دے کے جھکدا پیا ہے؟ جھکن واسطے وہ ذات وحدہ لا شریک ہے, وہ خالق کائنات ہے. اس کی بارگاہ میں تو سجدہ کر. اے ساریاں چیزاں تے تیریاں نوکر بن کے دنیا تے آئیاں نے. سبحان اللہ. کیا تو ساری تیری نوکر ہیں. تو دوستو پھر انہاں نوکراں نو حکم دیتا میرے رب کائنات دے حبیب نے. ایک دفعہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان دے سردار ایک درخت دے تھلے آرام فرما رہے. صحابی دیکھیا کہ ایک درخت آیا اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے چہرے دا دیدار کیتا, کچھ پڑھیا, پڑھ کے چلا گیا. صحابی کہنا ہے کہ جدوں اکھ کھلے میں دیدار کراں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ وچ میں گل پیش کراں. کملی والے آقا دی بارگاہ پیش کیتا, سونیا ایک درخت آیا ہا, کوئی گلاں کردا ہا تے چلا گیا. سبحان کملی والے حیران نہیں ہوئے. اچھا وہ کیا کہتا تھا؟ کیونکہ جڑے نبی ہوندے نے وہ ستے بھی جاگدے ہوندے. سبحان اللہ. ان کا سونا بھی ہمارے جیسا نہیں, ان کا بات کرنا بھی ہمارے جیسا نہیں, ان کا کھانا بھی ہمارے جیسا نہیں. بے شک بولو اور رب کائنات نے آلہ بنا کے بھیجیا. سبحان اللہ. جدو صحابی نے عرض کی تھی, سونیا ایک درخت آیا تھا, وہ تیرے چہرے کا دیدار بھی کیا اور اس نے باتیں بھی کی اور وہ چلا گیا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا پڑے, فرمایا کہ استاذنت ربہا, اس نے اپنے رب کو اجازت طلب کی ہے کہ سونیا کدی تیرا یار نیڑے آوے, میرے نیڑے آوے تو میں تیرے یار نو سلام کرنا ہے. سبحان اللہ. آج درخت دے کول نیڑے آیا تے او سلام کرن آیا, تے رب کائنات نے اس نو اجازت دیتی تو آج مینوں سلام کرن آیا. میں ستا ضرور پیا سی لیکن میں انہوں اودے سلام دا جواب دیتا ہے. تے دوستو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو اے معجزات, اے محبتاں عطا کر کے دنیا وچ بھیجی. سبحان اللہ.